السلام عليكم، اتوقع فيكم الله كيف حالكم سي مكمل ہو چکا تو باقی کچھ بھی بقا ہے تو یہاں پہ دیکھ سکتے ہو دوستو ماشاءاللہ بہترین ویوز بہترین ڈیزائننگ سو جب یہاں پہ تک بن جائے گا اوپر سے نیچے ٹائل وغیرہ لگ جائیں گے تو اس کا مزہ دیکھیں ماشاءاللہ خوبصورت لگنے لگے گا تو یہ بھی کمرہ ہے دوستو دو کمرے آ کے ہیں یہ برانڈ ہے نچ تو دوستو یہاں پہ بھی دیکھ سکتے ہو آپ دعا کرتے رہیں اللہ پاک ہمارے کام میں برکتیں عطا فرمائے اور جلدی پائے تک مل تک پہنچے اللہ حافظ فی امان اللہ